اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. अल्लाह फरमाते हैं, ए लोगो, अगर तुम नहीं मानते ना कोई खुदा है तो हम तुम्हें कुछ ऐसे लोग बताते हैं जो बड़े अकलमंद बनते हैं। वो कहते हैं कोई गॉड वॉड नहीं है, एक्चुअली ये सिर्फ मजहबी लोगों की दुकानें हैं, मंजन हैं और कुछ भी नहीं है। अल्लाह कहते हैं फिर वो बड़े ब्रॉड माइंडेड बनते हैं, हम किसी मजहब के पाबंद नहीं, हम सिर्फ इंसानियत को फ़रोग देना चाहते। आज ऐसे दावे किए जाते हैं ना, असल में तो इंसानियत है सब कुछ। इंसान इंसान का भला सोचे, अल्लाह का क्या करना है। तो अल्लाह कहते हैं मैं तुम्हें बताऊं ऐसे लोगों के बारे में। अल्लाह अब यहाँ भी ताज्जुब कर रहे हैं, अरे तुमने देखा ऐसे लोगों को जिनका खुदा उनकी ख्वाहिशात हैं। जिनका खुदा क्या है? नहीं, यही बात समझ, खुदा लेस दुनिया में कोई भी नहीं है, गॉड लेस दुनिया में कोई भी नहीं है। जो कहते हैं ना अल्लाह खुदा नहीं है, इसका मतलब मैं खुद अपना खुदा हूं। जैसे लोग कहते हैं ना सारे मौलवी गलत हैं, इसका मतलब मैं अकेला ही दुनिया में सही हूं। जो कहते हैं सारे डॉक्टर गलत हैं, इसका मतलब ये नहीं होता सारे गलत हैं, इसका कहते हैं सिर्फ मुझसे इलाज कराओ, मंजन मार्केट में सिर्फ मेरा बिकना चाहिए। जो कहते हैं सारे हकीम गलत हैं, इसका मतलब मंजन ये बेच रहा है। तो जो कहते हैं ना खुदा नहीं है, अच्छा जो कह रहा होता है ना कि अबू हनीफा की तकलीद ना करो, इमाम शाफी की तकलीद ना करो, असल में वो क्या चाह रहा होता है, किसकी तकलीद करो? मेरी। अगर आप कहें नहीं वो तो कहते हैं कुरान और सुन्नत को मानो, तो अबू हनीफा ने क्या तौरात और इंजील को माना था? अगर वो कहता है कि मैं कुरान और सुन्नत से मसाइल बताता हूं, तो अबू हनीफा क्या तौरात और इंजील से मसाइल बताते थे? अजीब किस्म की चीजें मार्केट में आ रही हैं आजकल। एक तरफ ये मानते हैं कि वो भी कुरान हदीस बताते थे, तो जब वो भी बताते थे तुम भी बता रहे हो, तो उनमें गलती का इम्कान कम था, आप में गलती का इम्कान ज्यादा है। अच्छा मैं एक अजीब टेक्निकल पॉइंट की बात बताऊं, मैंने कुछ दिन पहले ये कहा था ना कि ये लोग हर चीज़ में हदीस का मुतालबा करते हैं, जबकि हर मसला हदीस में सराहतन नहीं है। जैसे मर्द और औरत की नमाज में फ़र्क इजमा से साबित है, तवातुर अमली से साबित है। तो तवातुर अमली, एक ने कहा हम तवातुर अमली को नहीं, हम हदीस को मानते हैं, ये मेंटल लेवल है लोगों का। तवातुर अमली हदीस की सबसे पावरफुल किस्म है, वो हदीस ही की किस्म है। एक अमल है नबी के कौल से, एक है सीना बसीना सदियों से करोड़ों उम्मत नकल करती आ रही है। ये करोड़ों उम्मत के नकल ज़्यादा पावरफुल है बनिस्बत उस रावी के जो एक रावी बयान करता है कि फला ने फला से बयान किया, फला ने फला से बयान किया। समझते हो बात को कि नहीं समझते? तो ये इस तरह आहिस्ता आहिस्ता मजहब 20 रकत तरावी को खत्म कर दिया ना, आधी हो गई वो। अब बोलो ये 1400 साल से 20 रकत तरावी हो रही थी, क्या गलत थे? फौरन जवाब होता है कि भाई हमने हदीस को देखना है, हमने उम्मत के अमल को, इसका मतलब उम्मत हदीस पर अब तक अमल कर ही नहीं रही थी। अब 15वीं सदी के मौलवी हमें बताएंगे कि हदीस क्या होती है, वो हमारे सामने हदीस की तशरीह करेंगे। कोई गैर मुस्लिम मुसलमान हो गया ना, वो कहेगा यार तुम्हारी 1400 साल से तो उम्मत को समझ में नहीं आया कुरान और सुन्नत, अब क्या समझ में आएगा, थोड़े दिन रह गए क़यामत में, अब वैसे ही गुजारा कर लो। ऐसा नहीं है, उम्मत इतनी बड़ी गुमराही पर जमा नहीं हो सकती। ये कोई बनी इसराइल की उम्मत नहीं है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। ये इतनी बड़ी तादाद में गुमराही पर नहीं जमा होगी। खैर हम आगे चल के जल्दी से बात को ख़त्म करता हूँ मैं। अच्छा मेरे भाई, वकालो मा हिया इल्हा, तो अल्लाह कहते हैं कि तुम्हें ताज्जुब नहीं होता? तो असल में ये जो कहते हैं ना हमारा कोई खुदा नहीं है, तो इनका खुदा क्या है? इनकी ख्वाहिशात। जहां इनकी ख्वाहिश इनको चलाती है वहां ये अपनी ख्वाहिश को फॉलो करते हैं। और आज तो दुनिया में दो और दो चार की तरह ये बात है। इतनी जहीन कौमें, इतनी पढ़ी लिखी कौमें जो चांद पर कुमंदे डालने की बातें कर रही हैं, और वो कर क्या रही हैं? कानून क्या पास हो रहे हैं? होमोसेक्सुअलिटी को फ़रोग दिया जाए। ये ख्वाहिशात की बदतरीन गुलामी, इससे बड़ी कोई मिसाल होगी? हालांकि इसमें इंसानियत की तबाही, वो काम जो गधे घोड़े नहीं करते, मेल मेल से क्रॉस हो, वो काम इंसानों में क्या किया जा रहा है? फैलाया जा रहा है चंद लोगों के मफाद के लिए, क्योंकि उनको इस गंदगी की आदत पड़ गई है। जैसे चंद लोग को हीरोइन की आदत पड़ जाए, तो बजाय इसके कि उन हीरोइनचियों से हीरोइन छुड़वाओ, उन चंद पावरफुल हीरोइनचियों के लिए सबको हीरोइन पे लगाया जा रहा है। जिना को सोसाइटी में प्रोमोट किया गया, शराब को फैलाया गया, इंसानी हुकूक की बातें बहुत ज्यादा, लेकिन बूढ़े माँ बाप वो घर से बाहर, उनके हुकूक पर कोई आवाज नहीं उठाता कि इनको घर में रख के पालो। क्यों? आवाज उठाने वालों के खुद अपने पेरेंट्स कहाँ होते हैं? ओल्ड हाउस में होते। तो आप अगर खुदा को नहीं मानोगे, तो कानून साजी में इंसान अपनी ख्वाहिशात को
آقا بنا کے اس خواہشات پہ چلنا شروع کرے گا. تو اللہ فرماتے ہیں وختم علی سمعہ, یہ وہ لوگ ہیں اضلہ اللہ علی علم, جن کے پاس علم ہوتے ہوئے بھی اللہ نے ان کو گمراہ کر دیا. کمال کی بات ہے, یعنی یہ آیت, یعنی وہ کوئی جاہل لوگ نہیں ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں جو گمراہ ہو گئے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ خدا پر ایمان لانا اتنا ضروری ہے کہ اگر کوئی پڑھا لکھا ہو کے بھی ایمان نہیں لے کر آئے گا تو اس کا پڑھا لکھا ہونا بھی اس کو سیدھے راستے پہ نہیں چلائے گا. تو جب پڑھے لکھے گا یہ حال ہوگا تو جاہلوں کا کیا حال ہوگا. اس لیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت جو ہمارے اوپر ہے وہ کیا ہے؟ اسلام ہے جو اللہ نے ہمیں دیا. آگے اللہ فرماتے ہیں وختم علی سمعہ, یہ وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کی کانوں پہ بھی اللہ نے مہر لگا دی ہے. جب آپ ان سے بات کریں گے تو یہ غصہ ہو جائیں گے, بولیں گے کیا تقیہ نوسی والی باتیں کر رہے ہو, زنا حرام, ایل جی بی ٹی غلط. بھائی اس کی مرضی بھائی, وہ اپنا جیسے چاہیں. اس لیے تو مولویوں کی باتیں, شادی بیاہ بچے زیادہ کیا, ٹوپی ڈرامہ, پرانی زمانوں کی باتیں. حالانکہ یہ باتیں جتنی بھی مدلل ہوں لیکن اللہ کہتے ہیں ہم نے ان کے کانوں پہ کیا لگا دی, مہر لگا دی. اب ان کو خدا کے علاوہ سب کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. وقلب ہی, دلوں پہ مہر, وجعل علی بصری غشاوا, ہم نے ان کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا, اب انہیں سیدھا راستہ نظر نہیں آ رہا. فمن یہدیہ من بعد اللہ, اب کون ہے جو اللہ کے سوا ان کو ہدایت دے؟ اللہ ہی ان کے دلوں سے سیاہی کو دور کر دے تو دور کر دے, ان میں یہ صلاحیت نہیں ہے. آگے قرآن کہہ رہا ہے وقالوا ما ہی الا حیاتنا الدنیا, اس دعوے کو پھر اللہ نے ریپیٹ کیا. پہلے اللہ نے کافر کا یہ دعویٰ نقل کیا نا کہ کوئی حساب و کتاب نہیں ہے. اب آگے دوسرے الفاظ میں اللہ اس دعوے کو نقل کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ صرف یہی دنیا ہے, نموت و نحیا, اس میں ہم مرتے بھی ہیں پیدا بھی ہوتے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے بھائی مارتا تو اللہ ہے, موت زندگی بھی اللہ دیتا ہے. تو وہ کہتے ہیں نا نا نا, وما یہلکونا الا الدہر, جو زمانہ ہے نا یہ زمانے کے تصرفات ہیں, زمانہ ہی پیدا بھی کرتا ہے اور زمانہ ہی بولو مارتا, یعنی ٹائم. زمانے کو ہم کیا کہیں گے؟ ٹائم. ٹائم پیدا کرتا ہے اور ٹائم کیا کرتا ہے؟ مار دیتا ہے. بالکل ڈارون کا نظریہ ہے کہ نہیں ہے؟ ڈارون بھی تو بھی کہا نا کہ کروڑوں اربوں سال ایک اتنا ٹائم گزر گیا تھا کہ اس ٹائم میں یہ ممکن ہے کہ بندر سے وسیم بھائی بن جائیں, یہ ٹائم کی وجہ سے ایسا ہوا. تو یہ نظریہ ڈارون کا نہیں ہے, یہ بہت پرانے نبی کے دور کا ہے. وہ کہتے تھے یہ ٹائم ہے جس کی وجہ سے, ٹائم گزر گیا, ایک بہت عرصہ گزر گیا تو ایک وسیم بھائی وجود میں آ گئے اور ایک عورت وجود میں آ گئی اور پھر وہ ملاب سے بچہ ہو گیا. تو یہ ٹائم ہے, اور پھر وہ پیدا اس طرح کا ہوا ہے کہ وہ ٹائم کے بعد ایکسپائر ہو جاتا ہے, تو وہ ٹائم کی وجہ سے ایکسپائر ہو گیا. ایکسپائر ہو گیا تو کیا ہو گیا؟ مر گیا. تو سب کچھ کون کر رہا ہے؟ ٹائم. لہذا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. اسی کے سارے جواب اللہ نے دیے. اللہ کہتے ہیں وما لہم بذالک من علم, کیا زبردست بات قرآن نے کی ہے جو آج پر فٹ آ رہی ہے. قرآن کہتا ہے اس دعوے پر ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. 200 سال پہلے ڈارون نے یہ باقاعدہ آفیشلی سائنسدانوں کی طرف سے اناؤنس کیا تھا, اور آپ حیران ہوں گے 200 سال میں بھی ڈارون کا نظریہ سائنسی طور پہ پروف نہیں ہو سکا. اب تک بھی وہ ایک تھیوری ہے, تحقیق سے ثابت نہیں ہوا. تو قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس اس دعوے کی کوئی دلیل نہیں ہے, لیکن ملحد اس دعوے کو ایسے پیش کرتے ہیں جیسے یہ سائنسی لحاظ سے ثابت ہو چکا ہے, حالانکہ وہ اب تک ثابت نہیں ہوا. ہمارے ایک دوست تھے, انہوں نے مجھے بتایا کہ میں جرمنی کی کسی یونیورسٹی میں تھا تو وہاں ایک پروفیسر جو ایتھیسٹ تھے وہ ایتھیزم پہ کچھ مقالے شکالے لکھوا رہے تھے, تو سب سے رائے لے رہے تھے. تو انہوں نے میرا مجھے میں نے کہا سر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. اچھا گوروں میں ایک بات ہے کہ وہ سن لیتے ہیں تمیز سے آپ کیا کہہ رہے ہیں. کہہ رہے میں کھڑا ہوا تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. کہتے ہیں میں نے کہا سر یہ بالکل غلط ہے, میں اس نظریے کو غلط مانتا ہوں. انہوں نے کہا کیوں بھائی؟ کہہ رہے میں نے کہا سر 200 سال ہو گئے یہ ایک چیز پیش کی گئی تھی, 200 سال تک اب تک ثابت نہیں ہوا. تو 200 سال بہت ہوتے ہیں کسی چیز پہ ایویڈنس کے جمع ہونے کے لیے. ابے وسیم نے دعویٰ کیا کہ ستار نے میرے کروڑ روپے کھائے ہیں, عدالت کہے گی بھائی گواہ لے کر آ یا ثابت کر. آپ گواہ لے کر آئے, ثابت تلاش کر رہے ہو, گواہ مل نہیں رہی. آپ نے کہا سی سی وہ جو ٹی وی کیمرے ہوتے ہیں ان میں دیکھو, پھر آپ نے کہا یار کھائے کس نے تھے پیسے؟ ستار نے, ایسا نہ ہو کہ کسی اور نے کھائے ہوں. ستار نے پیسے, آپ نے اس کو کٹ لگوائی کہ اس کے زبردستی اگلوا کے ریکارڈنگ کر لو اس کی. ایک سال گزر گیا آپ کے پاس ثبوت نہیں, عدالت کہے گی بھائی ثبوت لے کر آپ کہیں سر مل نہیں رہے. عدالت کہے گی چل ایک سال کا میں تجھے اور موقع دے رہا ہوں.
ہم تجھے ایک سال کے لیے اور موقع دے رہے ہیں. آپ نے پھر ایک سال میں اس کو سمجھایا, اللہ کے عذاب سے ڈرایا, مان لے, ہر طرح کے ثبوت کوشش کی. ایک دو سال, تین سال, چار سال, 200 سال گزر گئے. عدالت کیس کو کیا کرے گی؟ بولے گی بس کر یار. 200 سال کوئی نظریہ ثابت کرنے کے لیے ٹائم, 200 سال کا کیا ہے؟ بہت. تو سائنسدان 200 سال میں بھی اب تک ڈارون کا نظریہ ثابت نہیں ہوا ہے. اشارے وغیرہ ہیں کہ وہ ایک دفعہ ایک بندر دیکھا تھا, دو مادی تھی, تو شاید یہ وہ درمیان میں ہو. ابے بندر جب انسان بنا تو دم غائب ہوئی, تو سوال ایک بڑا ہوتا ہے نا, اچانک کیسے غائب ہو گئی؟ تو آہستہ آہستہ چھوٹی ہوئی ہوگی نا. تو کچھ کروڑوں بندر ایسے ہوں گے جن کی دم آدھی ہوگی, کچھ کروڑوں بیچ میں ایسے ہونے چاہیے جن کی جو ارتقائی مراحل طے کر رہے ہیں نا. ابے 6 گاڑیاں کراچی سے پشاور جا رہی ہیں آگے پیچھے, تو کچھ پشاور پہنچ چکی ہوں گی, کچھ ملتان پہ ہوں گی, کچھ حیدرآباد پہ ہوں گی نا, فاصلے سے آ رہی ہیں نا. یہ کیا بات ہے کہ پوری بندروں کی نسل اچانک وسیم بھائی بن گئی؟ یہ تھوڑی ہو سکتا ہے. بیچ میں جو کچھ ایسے ہونے چاہیے, تو تھوڑے سے بندر ہوتے, تھوڑے سے انسان ہوتے. کیا خیال ہے؟ آدھے بندر جیسے, آدھے انسان جیسے, کچھ تھوڑے سے ایسے ہوتے جو, تو ایسا ایک طویل سلسلہ ہونا چاہیے تھا. تو یہ کیا ہو گیا کہ بھائی, لیکن ہو سکتا ہے کوئی بندر ایسا دریافت ہو جائے جو تھوڑے سے اس میں لگ رہے ہوں کہ آدھے وسیم بھائی لگ رہے ہیں. ابے یار وسیم کو ہٹاؤ یار, آدھا یہ انسان لگ رہا ہے, آدھا کیا لگ رہا ہے, آدھا بندر لگ رہا ہے. تو یہ وہ بیچ کی نسل ہے, کچھ مل جائیں. قرآن کہہ رہا ہے کہ 200 سال مل گئے. ما لہم بذالک من علم انہم الا یظنون. اللہ کہتے ہیں بغیر دلیل کے صرف گمان پہ چل رہے ہیں. یہ اللہ کی بات کا انکار کر رہے ہیں صرف کس پر؟ گمانوں کی بیس پہ. ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں, اور جبکہ خالق کے وجود کے ثبوت بے تحاشا ہیں. ہر چیز, اللہ کہتے ہیں پوری کائنات نہیں, کائنات کا ایک ذرہ گواہی دے رہا ہے کہ مجھے کوئی بنانے والا ہے. ذرے کا لفظ کیوں؟ آپ ایٹم کو توڑتے ہیں نا, تو الیکٹران پروٹون کا جو سسٹم ہے وہ سسٹم بتا رہا ہوتا ہے کہ میں خود سے نہیں بنا, مجھے کسی نے ایڈجسٹ کیا یہاں پہ. تبھی تو ایک الیکٹران دائیں سے بائیں ہوتا ہے اور پورا فیملی سسٹم تباہ کر دیتا ہے. بیگم الیکٹران کی طرح ہوتی ہے, اگر وہ دائیں بائیں ہو گئی نا, تو جیسے ایک الیکٹران ادھر سے نکل کے ادھر کا بیڑا غرق کرتا ہے, تو بیگم بھی جب گھر سے شارٹ تو سوسائٹی کا بیڑا غرق. یہ گھر ٹوٹتا ہے پھر دوسرا گھر وغیرہ, وہ پھر ڈیٹیل میں اس دن بتا چکا ہوں, بس آخریات پڑھ کے بیان ختم کرتا ہوں. تو اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ. ان کے پاس خود تو کوئی دلیل ہے نہیں, پھینکتے رہتے ہیں کہ خود بنی ہے, زمانے کا تصرف آتے ہیں. ہاں ہم جب دلائل دیتے ہیں, اذا تتلا علیہم آیاتنا بینات, جب ان پر ہماری آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں, بینات جو بہت واضح ہیں, جو بار بار کہہ رہی ہیں کہ جو خدا دانے کو پھاڑ کے تناور درخت بنا سکتا ہے, جو پہلی مرتبہ منی کے قطرے میں آنکھ ناک کان دل دماغ جگر بنا سکتا ہے, جو سوکھا چارہ جانور کو کھلا کے چکنا گاڑھا دودھ نکال سکتا ہے, جو شہد کی مکھی کے چھوٹے سے سر میں ایسے سافٹ ویئر ڈال سکتا ہے کہ وہ شہد بنا کے نکالے, جس کے ایسے ایسے کمالات ہوں. الم نجعل له عینین, جس نے آنکھ جیسا ڈیجیٹل کیمرہ بنا کے انسان کی کھوپڑی میں فٹ کر دیا, جس نے کان بنائے. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ, دیکھتے نہیں پانی سے ہم نے تمہیں بنا دیا, پانی سے بنا کے انسان بنا دیا, تو وہ دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا؟ اللہ کہتے ہیں جب یہ واضح آیتیں ہماری ان کو پڑھ کے سنائی جاتی ہیں, ان کے پاس اپنے دعوے پہ ڈارون کے صحیح ہونے پہ کوئی دلیل نہیں, ہمارے پاس اتنے دلائل, لیکن جب یہ سنائے جاتے ہیں تو ان کے جواب کیا ہوتا ہے؟ وہ جواب بس سنیں پھر میں بیان ختم کر رہا ہوں. ما کان حجتہم, اللہ کہتے ہیں ان کی جو مضبوط دلیل ہوتی ہے نا, وہ کیا ہوتی ہے؟ فاتو بی آبائنا ان کنتم صادقین. اے اللہ پھر ان مردوں کو دکھا دے ہمارے سامنے زندہ کر کے اگر تو سچا ہے. نہیں آئی بات, پھر زندہ ہو کیوں نہیں رہے ہیں بھائی؟ ہم نے تو اتنے سال پہلے فلاں کو دفنایا تھا, اب تک اٹھائی نہیں ہے وہ. ارے اللہ نے ابھی کرنا ہوتا تو پھر اتنے دلائل دینے کی کیا ضرورت تھی؟ نہیں آئی بات, اگر اللہ مردوں کو زندہ کر کے دکھا رہتا تو پھر تو تیرا باپ بھی ایمان لے کر آتا, پھر تو تو زنا بھی چھوڑتا, پھر تو تو شراب بھی چھوڑتا, پولیس تو سب کچھ کروا سکتی ہے نا. کیا خیال ہے؟ ایک آدمی کہہ رہا ہے مجھ سے بدرد نہیں چھوٹ رہی, دیکھ رہا تھا نا کسی لڑکی کو خوبصورت سی, یوں یوں کر کے دیکھ رہا ہے, اس کو لوگوں نے کہا پہ نظر جھکا, کہہ رہا ہے یار میں میرے سے نہیں, میں
मुझसे बर्दाश्त नहीं होता औरत को देख के, इस्लाम ने बड़ा सख्त हुक्म दिया है कि औरत को देख के नजर झुकाओ, मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता। उस लड़की ने भी गुस्से से इसको देखा, ये फिर भी देख रहा है, कह रहा है आपको गुस्सा आ रहा है लेकिन एक्चुअली मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। किसी ने कान में आके कह दिया डीएसपी की बेटी है ये, तुम्हारा बाप भी बर्दाश्त करेगा कि नहीं करेगा? फौरन बहन, आंटी, सिस्टर, माँ, ये अलकाबात से नवाजोगे कि नहीं नवाजोगे? हजरत हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह, अल्लाह उनकी उम्र बरकत दे, वो ये मिसाल दिया करते थे कि जो औरतों को देख रहे होते हैं ना, उनसे बर्दाश्त नहीं होता, उनको पता चल जाए ना ये थानेदार की बेटी है और वो बड़ी बड़ी मूछों को ताव दे के तुझे देख रहा है कि ये उधर देखता है कि नहीं देखता, फिर देखते हैं कि तू देखता है कि नहीं देखता। तो अल्लाह कहते हैं इनकी दलील क्या है, क्या ईतू भी आ भाई ना इनकुन तुम सादिकीन, भाई हमारे बाप दादाओं को जिंदा करके ला के दिखा दो फिर हम मान लेंगे। तो अल्लाह कहता है ऐसा नहीं है, हमने बहुत कुछ कर दिया, अब कुछ हमारे कहने से मानना पड़ेगा। कुलिल्लाहु युहयीकुम थुम्मा युमीतुकुम, ऐ नबी इनसे कह दीजिए अल्लाह ही पैदा करता है, ज़माना पैदा नहीं करता। थुम्मा युमीतुकुम, ज़माना नहीं मारेगा, कौन मारेगा? अल्लाह मारेगा। थुम्मा यजमाउकुम इला यौमिल क़ियामा, और फिर तुम्हें दोबारा जिंदा करके क़यामत के दिन अपने सामने जमा कर देगा। वलाकिन अक्सरुन्नास ला यालमून, अल्लाह कहते हैं लेकिन अक्सर लोग हमारी इस बात को नहीं मानते। तो ना मानो, जब अल्लाह अपनी आंखों से दिखा देगा तुम्हें तो तुम्हारे बाप को भी मानना पड़ेगा। आज मैं कहीं बयान के लिए गया, अल्लाह हमारा ईमान मजबूत करे भाई। और इन सब बातों का हासिल ये कि इंसान के बच्चे बन जाओ, जिना छोड़ दो, शराब छोड़ दो, इंटरनेट पर फोहश फिल्में देखना बोलो छोड़ दो, और माँ बाप को सताना छोड़ दो, और इस खौफ से नस्ल रोकना कि खिलाऊंगा कहाँ से, इस जुर्म से बोलो ना तोबा कर लो कि खिलाऊंगा कहाँ से, महंगाई है, इस खौफ से नस्ल रोकना जायज़ नहीं है। हाँ बीवी बीमार है तो एक अलग बात है, बीमार होने की वजह से बाज़ दफ़ा सारे डॉक्टर कह रहे होते हैं भाई इसमें तहम्मुल नहीं है, तो एक अलग बात है। इस खौफ से नस्ल रोकना कि खिलाऊंगा कहाँ से, ये हराम है। और जराइम क्या है? तगीर खल्किल्ला, मर्द औरत बन जाए, औरत क्या बन जाए? मर्द बन जाए। दाढ़ी कटाना भी मेरे भाई कबीरा गुनाह है, इससे भी तोबा करो। सूद खाना कबीरा गुनाह है, नमाज छोड़ना कबीरा गुनाह है, इन सब जराइम से तोबा करो। तो वो मैं सुना रहा था कि वो बाप से मुझे याद आया, आज मैं कहीं गया ना, वो एक साहब आए मुझसे मिलने के लिए, बड़े ऑफिसर थे, तो उन्होंने कहा यार मेरी बेगम कह रही है कि मुफ्ती साहब से मिल रहे हो, मुझे डर लग रहा है कहीं दूसरी शादी का जहन ना बन जाए। तो मैंने बेगम को बोल दिया है कि मैं कभी भी नहीं करूँगा, कुछ भी हो जाए। मैंने कहा तुम्हारा बाप भी करेगा, तू हमारे पास आ गया है ना, तेरा बाप भी करेगा, कुछ दिन रह तो सही हमारे पास, बड़े अच्छे अच्छे आए हैं। तो खैर फिर मुझे डर हुआ इसकी बेगम मेरे बदवाएँ ना दे। कहानी मैंने कहने का दिल चाह रहा था, वो असल में मजलिस ऐसी थी, तो मैंने आहिस्ता से बोला, और फिर मैंने मुझे ख्याल हुआ कि मैं इसको बोलूँगा कि जब आप ये कह रहे थे ना, तो मेरे दिमाग से निकल रहा था मेरे दिमाग में कि तेरा बाप भी करेगा, जोर से नहीं बोला मैंने, वो फिर सब लोग बैठे हुए थे, वो मसला हो जाता। मुफ्ती तारिक मसऊद साहब के बयान सुनने के लिए youtube.com/muftitarikmasood को सब्सक्राइब करें, और अगर आप लाइव वीडियो को कभी भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकअल्लाह।